دل میں عشق محمد نہیں ہے اگر کلمہ سننے سنانے سے کیا فائدہ، قلب میں شوق طیبہ نہیں ہے اگر مکے میں آنے جانے سے کیا فائدہ، خشک سجدے کیے خوب ماتھا گھسا اور پیشانی پہ داغ سجدہ بنا، قلب داغ محبت سے خالی رہا یوں ہی ماتھا گھسانے سے کیا فائدہ، کافرہ مشرقہ اندرا گاندھی چلی، آفتوں اور بلاؤں کی آندھی چلی، جشن دیوبند کا آج ہے افتتاح، یہ ڈرامہ رچانے سے کیا فائدہ۔